हुसैन तेरे शिकस्त बदन में मेरा सलाम हुसैन जजीद गर्क हुआ लानतों की दलदल में जजीद गर्क हुआ लानतों की दलदल में तेरे लहू ने लिया ऐसा इंतकाम हुसैन सका आज तक यजीद से। आके ईसा अपने मरियम के बेटे
کے آکے اے عیسیٰ ابن مریم کے بیٹے تم نے 5, 10, or 20 کو زندہ کیا، قربان جاؤں زہرا کے لال پر، حسین ابن علی پر، جس نے کربلا معلی میں سجدے میں سر کٹا کر نیزے کی نوک پر قاری قرآن پڑھ کر ساری قوموں کا زندہ کیا، ساری قوموں کا زندہ کیا۔ بابا نے بلند سلوا اگرچہ نبی خدا اور عبادت کچھ بھی نہ تھی، علی نہ ہوتے اگرچہ ولی احمد کی نبوت کچھ بھی نہ تھی، حسین نہ ہوتے اگرچہ ابن علی، علی کی ولایت کچھ بھی نہ تھی، حسین نہ ہوتے اگرچہ ابن علی، علی کی ولایت کچھ بھی نہ تھی، زینب نہ جاتی اگرچہ شاہ، حسین اور شہادت کچھ بھی نہ تھی۔ اسلام کی مردہ رگوں میں خون بھرا شبیر نے اسلام کو تبلیغ سے روشن کیا، خوشی پوچھو یزید سے تیرا راج کہاں ہے، وہ خون سے آلودہ تیرا تاج کہاں ہے۔ ارے زندہ ہیں حسین ابن علی، زندہ رہیں گے، لعنت کے سوا ذکر تیرا آج نبی عرب تہیں پہنچا گیا ہا، یا شریعت حسین گھن لے، وقار صاحب کو اے کلمہ گو، اے رسول اللہ
سے کلمہ پڑھانا لے رسو اے کلمہ گو بتاؤ صحیح ہوا تار سار کون گزرا تھا پرچیوں میں عبادت نواز کام ارے مسجد کے سامنے تجھے ماتم ہے نا گوار والا کے بڑوں پہ کے سامنے تجھے ماتم ہے نا گوار دیتے نصر حسین تو پڑھتا نماز کو شبیر دا پیغام اے پیغام خدا دا چھوڑ بن کے وزا روندا ہے اسمان تے اج تائی ایک ٹکڑا اڈرتا ہویا زین رب دی نگاہ شبیر دا پیغام اے پیغام اے مومنو اے مومنو بارش تو ہے فقط ایک بہانہ اے مومنو بارش تو ہے فقط ایک بہانہ در حقیقت روتا ہے اسماء حسین کے غم میں در حقیقت روتا ہے اسماء حسین کے غم میں اے علم لہرانا تیرا اے علم لہرانا تیرا ہے در حقیقت ہے ایک بہانہ اے علم لہرانا تیرا فقط ہے ایک بہانہ در حقیقت بے چین ہے تو عباس کے غم میں بہتر کوئی سلطان دکھا دو عمران سے بہتر کوئی سلطان دکھا دو ہو جس کا رسالت پہ بھی احسان دکھا دو ارے ہم نے تو سجا رکھا ہے قصر ابو طالب تم بھی کوئی قصر ابو سفیان سلطان دکھا دو وہ جس کا رسالت پہ بھی احسان دکھا دو ارے ہم نے تو سجا رکھا ہے قصر ابو طالب تم بھی کوئی قصر ابو سفیان دکھا دو بھاویں پابندی ہری بھاویں پابندی ہے توجہ کر میرے بھاویں پابندی ہری بھاویں پابندی ہے حق دا پیغام لوکی لکا نہیں سکے جڑا حبشیہ لکنت زبان اچ وی ہس ہوں مؤذن کو گوبے ہٹا نہیں سکے پابندی ہے پابندی ہے حق دا پیغام لوکی لکا نہیں سکے جڑا حبشیہ لکنت زبان اچنی ہس ہوں مؤذن کو گوبے ہٹا نہیں سکے جڑی رات جھلم کو گھر ون ستن ہائی اوہا رات ہکا نبھا نہیں سکے مین مقصد حجے دا نبی دی رضا تھمڑ نہیں دیتی اے تھما نہیں سکے مین مقصد حجے دا نبی دی رضا او تھمڑ نہیں دیتی اے تھما نہیں سکے مو دی لکنت بہانہ ہا اعتراض دا دل کا دورت بھی کاوڑ گھٹا نہیں سکے مو دی لکنت بہانہ ہا اعتراض دا دل کا دورت بھی کاوڑ گھٹا نہیں سکے دراصل اوندی بانگ اچ ولی اللہ کا نہیں سکیا اے بچا واہ واہ لکنت بہانہ اعتراض دا دل قدورت دی کاوڑ کھٹا نہیں سکے دراصل اوندی بانگ اچ ولی اللہ او لکا نہیں سکیا اے پچا نہیں سکیا پانی کب مانگا تھا وہی میسج پڑھ رہا گڑی کستا تو خود پانی تھا لپے حسین کو میسج ہے جیسے پیغمبر کوئی نہیں وعدے رسول جیسے پیغمبر کوئی نہیں یوں تو میرے حسین سے ہمسر کوئی نہیں زینب نے تیرے گھر میں ماتم کیا ہے یزید
سبھی گھر حسین کے ہیں تیرا گھر کوئی نہیں پیغمبر کوئی نہیں باد رسول جیسے پیغمبر کوئی نہیں یوں تو میرے حسین سے ہمسر کوئی نہیں زینب نے تیرے گھر میں ماتم کیا ہے یزید سبھی گھر حسین کے ہیں تیرا گھر کوئی نہیں جہنم جرستے دراہی دا پترا اپنے تخت کیتے خیمے جو سادات چلے ہن شہید دنیا تے مٹ گیا ہے حسین دنیا تے رہ گیا ہے پھر بھی نعرہ ہمیں حسین میں ماتم پپا کرے ہمیں حسین میں ماتم پپا کرے کچھ خاک سر میں ڈال کے آہو بکا کرے کر وہ بلا میں جس کو کفن بھی نہ مل سکا اس بے کفن حسین پہ گریا کیا کرے زندہ رہے جہاں میں عزادار کی طرح زندہ رہے جہاں میں عزادار کی طرح تا زندگی بدول کے گھر سے وفا کرے اور روتی رہی جو شہر کی آبادیوں سے دور روتی رہی جو شہر کی آبادیوں سے دور اس غم زدہ بدول کو پرسا دیا کرے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم قال لها اے اللہ حسین دے جائے جائے ڈیوٹی نیتی ہے تو ملتے منصوبہ